वेलकम बैक। कराची में डाकुओं ने एक और होनहार तालिब इल्म की जान ले ली। हमदर्द यूनिवर्सिटी के गोल्ड मेडलिस्ट इर्तका को गुलशन इकबाल में घर के करीब डकैती मज़ामत पर कत्ल कर दिया गया। लुटेरे मकतूल की मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन और नकदी लेकर फरार हो गए। मोहम्मद आसिफ खान की रिपोर्ट। गुलशन इकबाल का रिहायशी 27 साला इर्तका भतीजे और भतीजियों के लिए नाश्ते का सामान लेने निकला, लेकिन वापस न आया। मेरे छोटे बच्चे हैं, उनके लिए वो सामान लेने गए थे, बेकरी से वापस आ रहे थे तो ये घर के सामने ही बस 2 घर पीछे जो है ना उनको उन्होंने इंटरसेप्ट किया है रास्ते में। सीसीटीवी वीडियो वगैरह सब चीज़ें मौजूद है ऑलरेडी, वो उनको इंटरसेप्ट किया है। डकैतों ने इर्तका को घर के करीब रोका और मज़ाहमत पर फायरिंग करके कत्ल कर दिया। इर्तका की पिछले साल ही शादी हुई थी। गम से निढाल अहले खाना इंसाफ के मुंतज़िर हैं। ये हमदर्द यूनिवर्सिटी के गोल्ड मेडलिस्ट थे, IBS MBA कर रहे हैं, हाफिज़ कुरान थे, तरावियाँ पढ़ाते थे। वो ये सिर्फ मेरा भाई नहीं है, रोज़ किसी न किसी की खबर है 2, 3, 4, 5 लोग जो है यहाँ पे मारे जा रहे हैं और सारा यंग ब्लड है जो इस चीज़ में मारे जा रहा है। इर्तका की नमाज जनाजा में अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी समेत MKM अरकान ने शिरकत की। डकैती मज़ाहमत का पर्चा गुलशन इकबाल थाने में दर्ज किया गया। रवां साल अब तक डकैती मज़ाहमत पर 71 अफराद को कत्ल किया जा चुका है। क्या कराची वाले गाजर मूली की तरह कटने के लिए रह गए हैं? सिंध सरकार से अगर अमन और अमान दुरुस्त नहीं हो रहा तो क्या हम खुद असलहा उठा लें? ऑपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी का सवाल। कहा, सूबाई हुकूमत कच्चे के डाकुओं को कराची पर मुसल्लत करना चाहती है। हर चीज का क्रेडिट बटोरने वाले वजीर आला बताएं, स्ट्रीट क्राइम्स का क्रेडिट और जिम्मेदार कौन उठाएगा? इंजीनियर महफूज नहीं है, डॉक्टर महफूज नहीं है। दिन दहाड़े शहरियों को न सिर्फ लूटा जा रहा है बल्कि जान भी ली जा। यहाँ पे क्या गाजर मूली की तरह कटने के लिए लोग रह गए? भाई अगर आपसे अमनो अमान ठीक नहीं हो रहा तो क्या हम खुद असला पकड़ के शुरू हो जाए डाकुओं से मुकाबला करने के लिए? तो हुकूमत की इंटेंशन ये है कि जो कच्चे के जो डाकू हैं उनको कराची पर मुसल्लत करने की तैयारी की जा रही है। अमनो अमान की सूरत हाल ठीक नहीं होगी तो लोग जूते मारेंगे। वज़ीर आला साहब जो हर चीज का क्रेडिट लेने में टाइम नहीं लगाते, स्ट्रीट क्राइम का क्रेडिट नहीं लेंगे। वफाकी हुकूमत बेबस नजर आती। सिंध हुकूमत और वजीर दाखिला मगरमच्छ के आंसू बहाना बंद करें। ये बताएं, कराची के शहरी कब तक प्यारों की लाशें उठाएंगे? अमीर जमात इस्लामी कराची मनम जफर कहते हैं, पिछले 5 माह में शहर के 80 लोग दौरान डकैती मारे गए। कच्चे और न पक्के के इलाके महफूज हैं। 15 साल से हुकूमत करने वाले अब जबानी खर्च बंद करें। हुकूमत सिंध और वजीर दाखिला जबानी जमा खर्च खत्म कीजिए, मगरमच्छ के आंसू ना बहाइए। आप 16 साल से इक़्तिदार में हैं, इस शहर के लोग कब तक लाशें उठाते हैं? ये मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। पिछले 5 महीने के अंदर इस शहर में 80 लोग जानों से चले गए। सिर्फ मोबाइल की वजह से, बाइक छीनने की वजह से। कच्चे के इलाके ना शहर का पक्के का इलाका महफूज है। ये सारे वाकयात उन लोगों के लिए चैलेंज हैं जो इस सूबे पर हुकूमत कर रहे हैं। कराची में फायरिंग से जाम बहक पुलिस एहलकार के कातलों का सुराग न मिल सका। बूढ़े वालिद ने IG सिंध से मुल्ज़िमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। मकतूल कमर आजाद 3 बच्चों का बाप था। अफजल खान की रिपोर्ट। जमशेद क्वार्टर पटेल पाड़ा में टारगेट किलिंग का निशाना बनने वाला पुलिस एहलकार कमर आजाद 2 बेटियों और 1 बेटे का बाप था, जिसकी अचानक मौत ने सारे खानदान को हिलाकर रख दिया। मकतूल पुलिस एहलकार के बूढ़े वालिद का कहना है कि जब तक कातिल पकड़े नहीं जाते उनका कर्ब कम नहीं हो सकता। खाना था कि पीछे क्या उनको मार दिया और मेरे को इंसाफ चाहिए, ये इंसाफ चाहिए। कमर आजाद 2008 में सिंध पुलिस में भर्ती हुआ। हाल ही में स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट में तैनात किया गया। बंदे आए, फायरिंग शुरू हो गया तो सब भागने लगी, हम खुद भागे। जिस किले के ऊपर हम खड़े हुए थे उस किले के ऊपर भी गोली लगा तो हम तो वही अपनी जान के चक्कर में भागे। पुलिस हुक्काम के मुताबिक जाए वकवा की जियो फेंसिंग करवा दी है। मौके से मिलने वाले 7 खोल भी फॉरेंसिक के लिए भेज दिए हैं। कैमरामैन जहीर अब्बास के साथ अफजल खान, ARY न्यूज करा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं 9 मई वाले वजीर आला और वज़रा बनेंगे तो सवालिया निशान जरूर पैदा होगा। अब पाकिस्तान को नजरिया जरूरत के तहत नहीं चलाया जा सकता। अब वो जमाने चले गए जब आप किसी के कंधों बैसाखियों पर आते थे। PTI सियासी इशू पर साथ बैठे लेकिन NRO नहीं देंगे। अब हम जब कहें कि मुल्क दुश्मनी करते हैं फिर वो कहते हैं कि अब आप हमें गद्दार कहलाते हैं। एक शख्स इतना नालायक और नायल है, उसको ये पता नहीं है कि मैं अपने ट्विटर हैंडल किसको दे रहा हूँ। अब वो जमाने चले गए हैं जब आप किसी के कंधों पे आते थे। अभी भी इशारे करते हैं कि हमने सियासतदानों के साथ नहीं बैठना, हमने उन लोगों के साथ बैठना है जिन्होंने हमें पिछली दफा उनके कंधों पे चढ़ कर आए। जो इनको सीटें जितवाए वो अच्छा है, जो इनको सीटें हराए वो बुरा है।
پاکستان کو نظریہ ضرورت کے تحت نہیں چلایا جا سکتا. جب 9 مئی والے وہ حکومتوں میں بھی آئیں گے, وزیر بھی بنیں گے, وزیر اعلیٰ بھی بنیں گے, تو پھر یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے. طالبہ کرتے ہیں کہ جو لوگ 9 مئی میں ملوث تھے ان کو یہ عدالتیں ایسی سزا دیں تاکہ مستقبل میں کوئی یہ نہ سوچ سکے کہ 9 مئی جیسے واقعات ہو سکتے ہیں. مذاکرات کریں. NRO کے علاوہ ابھی کوئی ایشوز ہیں تو ہم بیٹھنے کو تیار ہیں. پی ٹی آئی کو کوئی دیوار سے نہیں لگا رہا, وہ خود دیوار سے لگ رہے ہیں. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں پی ٹی آئی والے دیوار سے لگتے رہیں گے تو ایک دن دیوار ان پر گر جائے گی. تحریک چلانے کا کوئی فائدہ نہیں, بات چیت سے مسئلہ حل ہوگا. پیپلز پارٹی نے ابھی تک کابینہ میں شامل ہونے کا فیصلہ نہیں کیا. کابینہ میں شمولیت کا فیصلہ ہوا تو دوبارہ CEC اجلاس ہوگا. کو کوئی دیوار سے نہیں لگا رہا, وہ خود دیوار سے لگ رہے ہیں. اب جو وہ خود دیوار سے لگتے رہیں گے تو پھر آخر دیوار اوپر گر جائے گی. بات چیت سے معاملہ آگے بڑھے گا. اس طرح ایجیٹیشن سے, تحریک چلانے سے کچھ نہیں ہوگا. ابھی تک پیپلز پارٹی کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ ہم کیبنٹ میں شامل ہوں گے. CEC میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ کیبنٹ میں شامل نہیں ہوں گے. اگر کسی جگہ پہ وہ سٹیج آیا تو پھر دوبارہ CEC میں جانا پڑے گا. انہوں نے اجازت دی, پھر ضرور شامل ہوں گے. آج کے دن تک ایسی کوئی بات نہیں. PTI نے ایٹمی ملک کی بنیادوں پر حملہ کیا. 9 مئی کے ملزمان کو سزا ہو جاتی تو یہ سلسلہ بند ہو جاتا. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا مشہود کہتے ہیں سہولت کاروں کو دیکھنا ہوگا ان کی سہولت کاری سے ملک کو کتنا نقصان ہو رہا ہے. PTI نے سبق نہ سیکھا تو ماضی کا قصہ بن جائیں گے. یہ حملہ پاکستان کی بنیاد پر ہے جس طرح 9 مئی کو کیا گیا. اگر 9 مئی کے کرداروں کی سہولت کاری نہ ہو, ان کو آئین اور قانون کے مطابق سزائیں ملیں تو پھر یہ کام رک جانا چاہیے تھا, اور اب لیکن رکے گا. اقاروں میں بیٹھے ہوئے سہولت کاروں کو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ ان کی سہولت کاری سے پاکستان کو کتنا نقصان ہوا ہے. نے سبق نہ سیکھا تو وہ قصہ ماضی بن چکے ہوئے. پاکستان کو جس گرداب میں پھنسا دیا گیا تھا, 1.25 سال تھوڑا تنگی کا ضرور ہے لیکن راستہ خوشحالی کی طرف جا رہا ہے, استحکام کی طرف جا رہا ہے. ہمارے خلاف پھر پرچے کاٹے جا رہے ہیں. ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ پنجاب کو بلڈوز کر رہی ہیں. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد بچر کہتے ہیں پولیس افسران کو کہتا ہوں ناجائز IG کے ناجائز حکم نہ مانیں. نون لیگ کے قائد نواز شریف اور دیگر رہنماؤں نے فلور آف دی ہاؤس اداروں کے خلاف بات کی, مگر نوٹس جیل میں بیٹھے شخص کو دیے جا رہے ہیں. ہمارے ورکرز ریپریزنٹیٹیو الیکٹیبلز پہ دوبارہ لہر اٹھی ہے FIRs کی. ٹک ٹاکر چیف منسٹر پنجاب کو بلڈوز کر رہی ہیں. انہوں نے ہمیں دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے. ہم احتجاج کے لیے نکلیں گے. میں تمام DPOs RPOs کو کہہ رہا ہوں آپ اس ناجائز IG کے ناجائز حکم نہ مانیں. نواز شریف, اسپیکر ایاز صادق, خواجہ آصف, سعد رفیق, انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ اداروں کے خلاف بات کی ہے. جیل میں بیٹھا ہوا شخص اتنا ان پہ بھاری آ گیا ہے کہ انہوں نے نوٹسز جاری کر دی ہیں. خان صاحب کے لیے باہر نکلنا مسئلہ نہیں ہے. وہ ان لیڈرز میں سے نہیں ہیں کہ جو پلیٹلیٹس کم کر کے دوڑ جائیں گے. پاک فوج میں میرٹ اور قومی نمائندگی کی ایک اور روشن مثال. کرنل ڈاکٹر ہیلن میری رابرٹ پاکستان آرمی میں بریگیڈیئر کے عہدے پر ترقی پانے والی پہلی کرسچن خاتون بن گئی. پاک فوج نے قائد اعظم کے اسی فرمان کو اپنا شعار بنایا. پاکستان آرمی میں مذہبی, لسانی اور جنسی تفریق سے قطع نظر فیصلے کیے جاتے ہیں. ڈاکٹر ہیلن کی بریگیڈیئر کے عہدے پر ترقی اس کی زندہ مثال ہے. کرنل ڈاکٹر ہیلن میری رابرٹ پاکستان آرمی کے میڈیکل کور میں 26 سال سے بطور پیتھولوجسٹ خدمات سر انجام دے رہی ہیں. کرنل ڈاکٹر ہیلن میری پاکستان آرمی میں رہتے ہوئے ملک و قوم کی خدمت کو اعزاز سمجھتی ہیں. کرنل ڈاکٹر ہیلن میری پاک فوج میں پاکستانی کرسچن کمیونٹی کے لیے امید کی کرن ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. عید قربا قریب ہے. ملک بھر میں مویشی منڈیاں سج چکی ہیں جہاں ایک سے بڑھ کر ایک جانور بیچنے لائے گئے ہیں. کہیں خوبصورت بچڑے, گلابی بکرے تو کہیں سدی کے بیل گاہکوں کو لبھا رہی ہیں. کراچی میں ایشیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی میں سب سے زیادہ جانور ہیں تو سب سے زیادہ قیمتیں بھی مانگی جا رہی ہیں. ویکینڈ پر جگہ جگہ سودے بازی عروج پر ہے. بالکل, اور مختلف شہروں میں ہمارے نمائندے منڈی پہنچے ہوئے ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں چاند نواب, لاہور سے احمد کھوکر ہمارے ساتھ ہیں, جبکہ فیصل آباد سے ہمیں جوائن کیا ہے محمد کاشف نے. تو رخ کر لیتے ہیں کراچی کا. چاند نواب وہاں پر موجود ہیں. چاند نواب بتائیے کیا دام ہے, کیا رونقیں ہیں منڈی کی؟ کوئی چاند سا بکرا ملا آپ کو؟ جی بالکل, چاند سا بکرا بھی ہے اور سبی کا
بیل بھی ہے اور سائیوال کے بچڑے بھی ہیں، اونٹ بھی ہے اور ریگستان کے چاند بیل بھی ہے اور شہر کے مختلف علاقوں سے جو ہے خوبصورت جانور لائے گئے ہیں۔ ہر کوئی عید قرباں کے لیے جو ہے اچھے سے اچھا جانور خریدنا چاہتا ہے اور یہاں پر بتائے کہ چاند بیل بھی ہے، چاند نواب بیل بھی ہے۔ آپ نے کہا چاند کا جیسا بکرا، جی بالکل خوبصورت چاند جیسے بکرے یہاں موجود ہیں، خوبصورت چاند بیل موجود ہیں۔ خریدار خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن کہتے ہیں مہنگائی بہت ہے، جبکہ بیپاری کہتے ہیں کہ بہت کراچی لاتے ہوئے جو ہے خرچہ لگتا ہے، سستے دام نہیں بیچیں گے، جبکہ بیپاری کے خریدار کہتے ہیں کہ عید قرباں کا انتظار کر رہے ہیں، جیسے جانور عید آ جائے گی، جانور کی قیمت ہو جائیں گی اس وقت خرید لیں گے۔ فیملیز آئی ہوئی ہے، خوب یہاں انجوائے کر رہے ہیں، کھانے کے بھی اسٹال لگائے گئے ہیں، وی آئی پی بلاک ہے، ہر بلاک یہاں بنایا گیا ہے، جیسا آپ جانور خریدنا چاہتے ہیں خرید سکتے ہیں۔ یہاں پہ سارا دن گرمی رہتی ہے لیکن اس وقت نادن بائی پہ ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور بڑی تعداد میں عوام جو ہے عید قربانی کے لیے جانور خریدنے کے لیے موجود ہیں۔ ٹھیک ہے، تو خریداری جاری ہے۔ لاہور کا رخ کر لیتے ہیں احمد۔ چاند نواب کو تو چاند بیل مل گیا ہے، آپ کیا دیکھنے آئے ہیں، کیا دام ہے، ذرا صورتحال سے آگاہ کیجیے گا۔ خوبصورت بیل جو ہیں وہ لاہور کی مویشی منڈی میں موجود ہیں۔ اس وقت شاہپور کھانجرہ میں ہم موجود ہیں اور جو خریدار اور بیپاری ہیں ان کے درمیان میں بحث و ترکار بھی چل رہی ہے، لیکن آٹے میں نمک کے برابر جو ہے وہ سودے ابھی کیے جا رہے ہیں کیونکہ ابھی کچھ دن باقی بھی ہیں۔ جو جانور ہیں وہ بھی بہت زیادہ ابھی یہاں پر نہیں ہیں کیونکہ گرمی لاہور کی بہت زیادہ ہے، لیکن جو جانور آئے ہیں بڑے ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے قسم کے جو وہ جانور منڈی میں موجود ہیں۔ لوگ یہاں پر ان کو خریدنے بھی آ رہے ہیں، تھوڑا ونڈو شاپنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے، بچے بھی آ رہے ہیں۔ ریٹ بھی ذرا آپ کو بتا دوں کیونکہ جب آپ نے منڈیوں کا رخ کرنا ہے تو آپ کو ریٹ ضرور پتہ ہونا چاہیے۔ یہ دیکھنے بڑا پیارا سا بکرا ہے اور اس کا نام بھی پوچھا، راجو نام ہے، اس کا ویٹ 100 کلو ہے، صافی جو ہے اس کا گوشت 100 کلو بتایا جا رہا ہے اور 2 لاکھ روپے اس کی جو ہے وہ قیمت بتائی جا رہی ہے۔ بہت ہی خوبصورت بکرا ہے۔ اسی طرح جو 50 کلو کا جو بکرا ہے اس کا ریٹ بتایا جا رہا ہے تقریباً 1 لاکھ روپیہ، جو 40 کلو کا بکرا ہے اس کا 80,000 روپیہ اور جو 30 کلو کا بکرا ہے اس کا تقریباً ریٹ 55 سے 60 کے درمیان بتایا۔ ریٹ ابھی تھوڑے سے زیادہ لگ رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں، تھوڑی سی بحث و تکرار چلتی ہے، پھر جس کا جہاں پر سودا طے پا جاتا ہے وہ پھر اپنے مطابق جو ہے اپنا من پسند بکرا، گائے، منڈیوں کا بیل رخ کرنا ہے تو پھر دل بھی تھام کر رکھنا ہوگا، جیب بھاری کر کے جو ہے وہ جانا پڑے گا۔ فیصل آباد کا رخ کر لیتے ہیں، محمد کاشف سے جان لیتے ہیں۔ کاشف بتائیے منڈیوں میں کیا صورتحال ہے اور کیا چیز زیادہ ان ڈیمانڈ ہے؟ لوگ بکرے زیادہ دیکھ رہے ہیں، خرید رہے ہیں یا پھر گائے یا بیل؟ جی فیصل آباد میں پنجاب بھر سے جو ہے بیل اور بکرے جو ہیں وہ وہاں پر پہنچ چکے ہیں، منڈیاں جو ہیں سج چکی ہیں۔ زیادہ تر اس وقت جو ہے وہ ابلک اور نکرا، یہ 2 قسم کے جو بیل ہیں جن کی قیمتیں بھی زیادہ ہوتی ہیں اور ان کا جو ہے وزن ہے وہ بھی زیادہ ہوتا ہے۔ خوبصورتی کے سے یہ 2 قسم کے جو بیل ہیں یہ زیادہ ڈیمانڈ اور ان کی قیمتیں زیادہ ہیں، زیادہ تر یہی خریدار خریدنے کے لیے آ رہے ہیں۔ لیکن دوپہر کے وقت تو درجہ حرارت تقریباً 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے تو خریدار نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی وجہ سے بیپاری بھی پریشان ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اتنے اگر دن پڑے ہوں تو ہم تقریباً 15 20 جو جانور ہیں قربانی کے لیے وہ بیچ چکے ہوتے ہیں، لیکن اس بار جو ہے وہ صورتحال ڈفرینٹ نظر آ رہی ہے۔ اگر اسی ساتھ اگر بکرے کی بات کر لی جائے تو 1 لاکھ روپے اگر آپ کی جیب میں ہوگا تو آپ بکرا لینے کے لیے آئیں۔ فیصل آباد میں جو ہے 35 سے 40 کلو کا جو بکرا ہے تقریباً 1 من کا، جس سے اس کی قیمت 1 لاکھ روپے ہے۔ اگر بیل کی اگر بات کر لی جائے تو بیل اگر 2.5 سے 3 من کا ہوگا تو اس کی قیمت جو ہے وہ بھی 2,50,000 روپے میں مل رہا ہے۔ گزشتہ سال ان کی قیمتیں کم تھی لیکن اس سال جو ہے بیپاری ان کا یہ کہنا ہے کہ چارہ میں جس وجہ سے جانوروں کی قیمتیں جو ہیں وہ زیادہ ہو گئی ہیں۔ تو فیصل آباد میں ساہیوال نسل کے اور ابلک اور نکرا جو بیل ہیں ان کی ڈیمانڈ زیادہ ہے۔ جیسے ہی تو عید قرباں قریب ہے، مختلف شہروں میں ہمارے نمائندے منڈی پہنچے ہوئے ہیں، صورتحال سے ہمیں اپڈیٹ کریں۔ کراچی سے ہمارے ساتھ ہے جان نواب، لاہور سے ہمارے ساتھ ہے امیر کھوکر اور فیصل آباد سے ہمارے ساتھ ہے محمد کاشف۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اور اب ویدر اپڈیٹ۔ ملک بھر میں سورج آگ برسا رہا ہے۔ سندھ اور پنجاب کے میدانی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ سب سے زیادہ گرمی لیا اور کوٹ ادو میں پڑی۔
पारा 46 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जैकबाबाद, दादू, लाड़काना, फैसलाबाद, मुल्तान में 45 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 43 डिग्री की शिद्दत महसूस की गई। महकमा मौसमात ने आइंदा हफ्ते बारिश और तेज हवाओं की खुशखबरी सुना दी है। कराची वालों के लिए गर्मी में नरमी हो गई। शहर कायद में बादल सूरज से आंख मचोली खेलते रहे। पारा 33 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमात के मुताबिक मजीद नीचे भी आ सकता है। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मजलूम फलस्तीनियों से इजहारी यकजहती के लिए जमात इस्लामी का शार फैसल कराची पर गजा मिलियन मार्च। शहरियों की बड़ी तादाद फलस्तीनी परचम हाथों में थामे शिरकत के लिए पहुंच गई है। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर की क़यादत में बलोच कॉलोनी पुल से नर्सरी तक रैली निकाली गई। इस वक्त हाफिज नईम खिताब कर रहे हैं। इसकी प्रॉक्सीज होती हैं। इंसानियत का दुश्मन ये अमेरिका है, दहशतगर्द मुल्क बना हुआ है। अपने ही आवाम की बात इसका हुक्मरान तबका नहीं सुनता है। लोग व्हाइट हाउस पर एहतजाज करते हैं, लोग वाशिंगटन में आज भी एहतजाज कर रहे हैं। जिस तरह आज आपने मिलियन मार्च किया है, दुनिया में बेशुमार शहरों में इस वक्त मिलियन मार्च हो रहे हैं। लेकिन अमेरिका इसराइल का पुश्तबान बना हुआ है और चंद दिनों में एक बयान दे देता है कि जंगबंदी होनी चाहिए, लेकिन अमलन इसराइल की मदद खत्म नहीं करता। इसलिए हमने देखा है कि फलस्तीनियों के इस खून के नतीजे में, इस कुर्बानी के नतीजे में ये जो दहशतगर्दी है, जो रियासती दहशतगर्दी है, ये मगरबी अक़वाम की जो ममलकतों की दहशतगर्दी है, वो पूरी दुनिया के सामने आया हो गई है। और अब लोगों के सामने कोई पर्दा नहीं रहा। पहले अमरीकी रियासतें मीडिया पे कंट्रोल करके और किसी तरह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया पे कदगन लगा के अपनी लॉबी के जरिए से अपने अवाम की आंखों में धूल झोंकते थे, झूठ बोलते थे, खौफ दिलाते थे, कभी इस्लामोफोबिया में मुब्तला करते थे, कभी किसी और मुल्क से खौफ दिलाते थे और उसके नतीजे में अपनी दहशतगर्दी की कार्रवाइयां और अपने साम्राज्य अज़ाइम को पूरा करते थे। सोशल मीडिया की दोधारी तलवार ने इन सबको एक्सपोज कर दिया है और इसके नतीजे में खुद अमरीकी अवाम अमरीकी हुक्मरानों के खिलाफ खड़े हुए हैं। लेकिन ये सब कुछ कैसे हुआ है? ये सब कुछ इसलिए हुआ है कि हमास ने जुर्रत का मुजाहिरा किया। हमास की क्या ताकत है इसराइल के मुकाबले में? 1 और 1 लाख का तनासुब भी नहीं है। इसराइल को अमेरिका की पुश्तबानी हासिल है। इसराइल के इंटेलिजेंस दुनिया की टॉप की इंटेलिजेंस, इसका जो नेटवर्क है मिसाइल कंट्रोल का, वो दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी, उनके पास सब कुछ मौजूद। लेकिन हमास की अबाबीलों ने जब 7 अक्टूबर को मुनज़्ज़म तरीके से इसराइल पे हमला किया तो इसराइल को शिकस्त फाश हो गई। इसराइल की फौज हार गई, इसराइल की टेक्नोलॉजी हार गई, उनकी इंटेलिजेंस हार गई, उनके आयरन डोम हार गए, उनको शिकस्त हो गई। लेकिन ये शिकस्त उसकी हजीमत से बचने के लिए उन्होंने हमास के खिलाफ जब कार्रवाई की तो उनको मुंह की खानी पड़ी। उनके टैंक तबाह होते रहे। जीरो डिस्टेंस से अल-कस्साम ब्रिगेड के मुजाहिद उन्हें निशाना बनाते रहे। वो मजीद शिकस्त से इसराइल 2-4 हो रहा था। लेकिन फिर उसने सिविलियन पे बमबारी शुरू की, बच्चों को कत्ल करना शुरू किया, औरतों को कत्ल करना शुरू किया, अक़वाम मुत्तहिदा के वर्कर्स को मारा, सहाफियों को टारगेट किया, मस्जिदों पे बमबारी की, अस्पतालों को ताराज किया। और यह ताकत उसको किसने फराहम की? अमेरिका की। ये हुक्मरानों ने फराहम की। इसलिए कि अगर मुस्लिम हुक्मरान और उनकी फौजें गैरत का मुजाहिरा करती, हमीयत का मुजाहिरा करती, डट कर खड़े हो जाते, इसराइल को ये वाज़ेह पैगाम देते कि सिविलियन आबादी के ऊपर एक फर्द को भी तुम निशाना बनाओगे तो इसराइल और तल अवीव हमारे निशाने पर होगा। इसराइल की जुर्रत नहीं थी कि वो ये काम कर सके। लेकिन ये जो जुर्रत है उसे, और ये जो नापाक जसारत है, ये फराम ही मुस्लिम हुक्मरानों ने की है। OIC इजलास करती है, करारदाद पास करती है और फिर अपनी अपनी हुकूमतें और बादशाहतें बचाने में ये मुस्लिम हुक्मरान लग जाते हैं। ये अमेरिका को नाराज नहीं कर सकते। ये इंसानों को जलता देखते रहते हैं। ये मस्जिद अक़सा पे और बैतुल मक़दिस में सहूनियों के नापाक कदम देखते रहते हैं।
لیکن ان کی دینی حمیت نہیں جاگتی، اور ان میں سے تو بہت سارے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے در پہ تھے۔ حماس نے اس سازش کو ناکام کیا ہے، حماس نے ایمان کو کامیاب دکھایا ہے، ٹیکنالوجی کو شکست دے دی ہے، اور حماس کی طاقت محض ایمان ہے، یکجہتی ہے، نظم و ضبط ہے، اور اللہ پر غیر متزلزل ایمان ہے۔ یہ کیسے حماس کے نوجوان ہیں؟ یہ لوگوں کو آپس میں فرقوں میں تقسیم نہیں کرتے، ان کے ہاں کوئی دیوبندی بریلوی نہیں ہوتا، ان کے ہاں کوئی شیعہ سنی نہیں ہوتا، ان کے ہاں کوئی سلفی مقلد غیر مقلد نہیں ہوتا، ایمان کی بنیاد پر، قرآن کی بنیاد پر سب کو ایک کرتے ہیں، نوجوانوں کے اندر جذبہ ایمان پیدا کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ کسی آبادی میں اگر حفاظ قرآن ہیں تو وہ حماس میں ہے، وہ غزہ میں ہے، جہاں بچے قرآن سے جڑ جاتے ہیں، ان سے زیادہ کوئی ذکر کرنے والا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔